तरह के शराब की शाम पर एक अजीम आयत है। जो तो पूरा कुरान अजीम है, जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो फरमाया है कि कुरान करीम इसमें कोई बातें दाखिल नहीं हुआ, न बातें सामने से दाखिल हुआ है, न बातें पीछे से दाखिल हुआ है। कुरान सारे का सारा तरहक और बिना शक को है कलाम, लेकिन कुरान की कुछ आयात को इम्तियाजी हैसियत है कि जब उन आयात में अल्लाह की मुमताज शख्सियात के इम्तियाज को बयान किया गया है। आयत तकहीर वो आयत है जो अहलुल बैत अलैहिस्सलाम को कुरान का हमदर्द बना दे। जिस तरह कुरान मासूम अलैहिस्सलाम है, जिस तरह कुरान में कोई बातिल नहीं है, बातिल को न सामने से गुजर है न पीछे से गुजर है, ला यहदील बातिल, न सामने से न पीछे से न कहीं से, तो जो भी कुरान का हम तल्ला हो जाएगा, कुरान जैसा हो जाएगा, वो भी हर किस्म की खता से पाक हो, पाकीज़ा हो जाए। मज़लूमे का गला जहां कुरान की दूसरी आयात के अब्रस मिस्ताक है, वहां आयत तकदीर के बड़े मिस्ताकों में से एक मिस्ताक है। मज़लूमे का गला कोई आम शख्सियत नहीं है, ये वो शख्सियत है कि जब पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम एक रिवायत के मुताबिक, वो भी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा की रिवायत के मुताबिक, जब आप सरबुलंदी इस्लाम इस्लाम की सदाकत की गवाही के लिए मैदान मुबारक की तरफ जा रहे थे, तो पैगंबर अकरम ने पंच तने पाक को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद अपनी चादर ओढ़ाई और ओढ़ाने के बाद फरमाया, अल्लाहुम्मा आउलाए अहलुल बैत, मेरे परवरदिगार ये मेरी अहलुल बैत है, तू इनसे मोहब्बत कर, और जो इनसे मोहब्बत करे तू उनसे भी मोहब्बत कर, और जो जो इनसे अदावत रखे तू भी उनका दुश्मन हो जा। इसी असना में जनाब इब्राहीम अमीन कुरान करीम की ये आयत लेकर नाजिल हो जाते हैं, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलिल बैत व युतहिरकुम ततहीरा। अहले बैत पैगंबर, अल्लाह ने आपको इस तरह पाको पाकीज़ा कर दिया है कि जिस तरह पाको पाकीज़ा रखने का हक होता है, और उससे हर किस्म की बुराई ऐब नजासत को दूर कर दिया है, तो बताएं कुरान में किसी किस्म का कोई ऐब है? बताएं कुरान में किसी किस्म की नजासत की आमद और रब्त है? बताएं कुरान में किसी किस्म की बुराई की आमद और रब्त
جس میں بھی یہ خصوصیت ہوگی کہ اللہ رب العزت نے ان کو ہر قسم کے عیب خطا اور گناہوں سے پاک اور پاکیزہ کر دیا ہے، نہ صرف پاک اور پاکیزہ کیا ہے، جو تب میرا کون فرمایا کہ میں نے تمہیں پاک کر دیا ہے، یہاں تک بات ختم نہیں ہوئی، بلکہ فرمایا وہ جو تب میرا کون تطہیر کر کے پاکیزی کا حق ادا کر دیا، اور یہ کیا دیتے تو کافی ہوتا اتنا یرید اللہ لیذھبہ عنکم الرجس، کہ اللہ نے تم سے برائی کو دور کرنے کا ارادہ کر دیا ہے، تو جب برائی دور ہو جاتی ہے تو بتائیں کیا بچ جاتا ہے، پاکیزگی بچ جاتی ہے، لہذا جب یہ کہہ دیا کہ برائی کو دور کر دیا، برائی کو دور کر دیا، اب کہنے کی ضرورت نہ تھی، بلکہ میرا کون کہ تمہیں پاک کر دیا، پھر جب پاک کر دیا کہنے کی ضرورت نہ تھی، بلکہ تطہیرہ کہہ کر ہر قسم کے شک اور ریب کو دور کر دیا، کہ کوئی یہ نہ کہے کہ اگر یوں پاک کرتا تو ٹھیک ہوتا، اگر اس طرح پاک کرتا تو ٹھیک ہوتا، اگر یہ برائی دور کر دیتا تو ٹھیک ہوتا، اگر فلاں برائی کا نام لیتا تو پاک ہوتے، اگر فلاں طہارت کا نام لیتا تو پاک ہوتے، جس طرح یہ کہتا ہے کہ علی کا نام کہاں ہے قرآن کریم میں، پہ اللہ رب العزت نے جناب ابراہیم کی زبانی قیامت تک کی ہر قسم کی قیل و قال یہ کہہ کر ختم کر دی کہ وہ جو تب ہے رقم تطہیرا، اے انسان تیرے ذہن میں جو بھی طہارت نجاست آتی ہے، اے انسان تیرے ذہن میں جو بھی طہارت کی قسم آتی ہے، میں نے اپنی اہل بیت کو ہر قسم کی نجاست سے پاک کر دیا اور ہر قسم کی طہارت ان کے اندر داخل کر دی. اور جب طہارت کی سند لے کر یہ بیت پاک کا قدسی اس سے بھاگ کا میدان مبالہ کی طرف جاتا ہے، اور میدان مبالہ آپ جانتے ہیں یہ وہ میدان ہے کہ جس نے پہلی مرتبہ اسلام کو ایک مرتبہ فتح مکہ، اس وقت طاقت تلوار کا زور بھی تھا، اللہ رب العزت کی مکہ فتح کرنے کے لیے خصوصی عنایت تھی، مکہ فتح کرنے کے لیے اللہ نے اپنے پیارے حبیب کو کرسی بادشاہ کی دینی تھی، بادشاہ کا مطلب یعنی منصب دینا تھا، تو وہ منصب عطا کیا، لیکن میدان مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اسلام کو روحانی اور عقلی فتح سے سرفراز کروایا، روحانی اور عقلی فتح، اور یہ ان مسلمان انسانوں کے سامنے یہ پتا تھی کہ جو لوگ پیغمبر اکرم کے مقابل میں ایک نبوت کے دعوے دار بھی تھے، قرآن کے مقابل میں ایک کتاب الہی کے دعوے دار بھی تھے، اور پیغمبر اکرم سے جناب عیسیٰ علیہ السلام کو اس لیے افضل مانتے تھے کہ ان کا باپ نہ تھا، ان کا باپ اللہ رب العزت سے بنایا کرتے تھے، پیغمبر اکرم نے ان کی اس دلیل کو ختم کر کے میدان مبالا کی دعوت دی، اور میدان مبالا نے اسلام کی صداقت پر رہتی دنیا تک تا قائم قیامت مہر تصدیق ثبت کی، میدان مبالا نے اسلام کو فتح یابی سے ہمکنار کیا، تو اس فتح یابی میں جس طرح دوسرے پاک اور پاکیزہ ہستیاں تھیں، میرے مولا حسین ابن علی علیہ السلام بھی ان میں سے ایک پاک اور پاکیزہ ہستی تھی، میدان مبارکہ میں جانے والوں میں سے ایک مضمون کربلا بھی تھے، اس لیے یہ نہ سمجھا جائے کہ کربلا کا ہیرو، کربلا کی نسل کا پانی کوئی عام شخص تھا،
یا کربلا کی نہضت ایک اتفاقی حادثہ تھا؟ نہیں، اگر تو کربلا کے بانی دو شخص ہوتے کہ جو عام شخصیت ہوتے پھر تو یہ کہا جا سکتا تھا کہ کربلا کا واقعہ اتفاقی حادثہ ہے۔ یہ وہ شخصیت ہے کہ جن کے بارے میں میں نے کچھ کل بھی فضائل پڑھے، جن کے بارے میں آج بھی کچھ فضائل پڑھ رہا ہوں، یہ وہ شخصیت ہے جو اسلام جو قرآن آیات کے بہت بڑے مستحق ہیں۔ قرآن کا متدب حصہ قرآن کی آیات کا ان کی فضیلت میں نازل ہوا ہے۔ تو آج کا شہید کوئی عام شہید نہیں ہے، اور یہ وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے ان پر بھی فتح حاصل کی کہ جو غالب اللہ کل غالب کا مستحق ہے، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کہ جو پیغمبر اکرم کے علاوہ ہر میدان میں فتحیات ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اگر میدان کارزار ہے تو علی لا سیف الا ذوالفقار کا اعزاز لیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اگر علی نماز میں زکات ادا کرتے ہیں تو انما ولیکم جو حسن کے لحاظ سے افضل ہوگا۔
جو آپ نسب کے لحاظ سے افضل ہوگا. تو امیر المومنین نے فرمایا یا بنیا یا حسین, او میرا فرزند حسین ذرا سوچ کے بول, تو کس کے مقابل میں یہ گفتگو کر رہا ہے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ بابا جان اگر فرواب ہے تو بسم اللہ آئے میدان میں, اور یہ پیغمبر اکرم در حقیقت اپنے نواسے کی شان اپنے اصحاب کو بتانا چاہتے ہیں کہ جس کا کوئی مقابلہ نہیں کرتا اس کے مقابلے میں میرا لال حسین آ رہا ہے. اس لیے یاد رکھنا ایک وقت آئے گا کہ جب اس کے مقابل میں اس کائنات کے غلیظ ترین لوگ آئیں گے, وہاں بھول نہ جانا کہ حسین افضل ہے یا فنا. اور ہاں بسم اللہ, امیر المومنین نے اپنے فضائل کے بنانے شروع کیے اور ایک لمبی فہرست امیر المومنین کے فضائل کی. وقت نہیں ہے کہ میں اس میں سے آپ کو چند ایک سنا دوں, ایک لمبی فہرست ہے. قبلہ لامہ صاحب علی سعادت الدارین نے اس کا کچھ حصہ درج کیا ہے. امیر المومنین نے اپنی شان میں قصیدے خود پڑھنے شروع کیے کہ میں قصیم النار والجنہ ہوں, میں اپنے رسول کا وزیر ہوں, میں جناب سیدہ کا شوہر ہوں, میں جناب میں جنت کے سرداروں کا بیٹا ہوں, میں فلاں میں فلاں میں فلاں. ایک سلسلہ کلام جاری ہے کہ جو رکنے والا ہے ہی نہیں. امیر المومنین اپنے فضائل بیان کرتے جا رہے ہیں, کرتے جا رہے ہیں. بلاخر امیر المومنین نے سٹاپ دیا اور فرمایا ہاں میرا بیٹا اب تو بتا میرے کیا فضائل. اور اس سے پہلے رسول خدا نے امام حسین علیہ السلام کو مخاطب کر کے فرمایا میرا بیٹا یہ خیال کرنا تیرے بابا نے جو اپنے فضائل بیان کیے ہیں یہ دسواں حصہ بھی اس کے فضائل کا نہیں ہے, دسواں حصہ بھی فضائل کا نہیں ہے. فضائل کا سلسلہ اس سے بہت طویل ہے. تو اب آپ فرمائیں کہ آپ کے کیا فضائل ہیں. امام حسین علیہ السلام نے فرمایا بابا جان اللہ تعالی نے آپ کو جو عظمت دی میں اس پر حمد کرتا ہوں. آپ نے تعریف اور حمد میں ایک خطبہ اعلان فرمایا, جب تعریف اور حمد میں خطبہ اعلان فرمایا اور خاموش ہوئے, رسول اللہ نے فرمایا ہاں جو فضائل ہے تو وہ بیان کریے. تو امام حسین علیہ السلام نے جو جواب دیا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ بابا جان جو فضائل اس فضائل کے مالک کا نام ہے میرا بابا علی. بتائیں آپ کا بابا اس طرح ہے؟ جن فضائل کا مالک میرا بابا ہے کیا ان فضائل کا بابا, کیا ان فضائل کا مالک میرے بابا کا بابا تھا؟ اور میری ماں جوان, میری ماں جنتی عورتوں کی سردار ہے, کیا آپ کی بات ہے گرامی جنتی عورتوں کی سردار بھی؟ میرے نانا تمام رسولوں اور انبیاء کے سید و سردار ہیں, کیا آپ کے اور آپ کے فرزندان تمام نے جنت کے سردار ہیں؟ فرمائیے کیا آپ پیغمبر اکرم کا ایک محسوس طریقہ تھا. فقط نواز بات ہے کہ امیر المومنین پیغمبر اکرم کے بعد پوری کائنات سے افضل ہے. یہ تو حسب و نسب کے قائم مقابلہ تھا, اس لیے اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. لیکن مقام میں افضلیت امیر المومنین کی لوٹی ہے. تو جب یہ فرما چکے تو پیغمبر جناب امام حسین علیہ السلام پڑھے, اپنے بابا کے ہاتھ کا بوسہ لیا, علی علیہ السلام نے اپنے لال کے چہرے کا بوسہ دیا اور آپ نے فرمایا زادک اللہ شرفا وفخرا وعلما وعلما, تو میرا لال اللہ تعالیٰ
تیرے شرف میں، تیرے فخر میں، تیرے علم میں، تیرے علم میں اور اضافہ فرمائے۔ لعن اللہ ظالمین کا اور امیر لال، اللہ تجھ پر ظلم کرنے والوں پر اللہ نہ کرے۔ اور باپ یہاں تک فضائل مظلوموں میں کربلا کے اٹھتے نہیں ہیں، میں فضائل نعرے لگوانے کے لیے نہیں پڑھتا، میں فضائل امام علیہ السلام کے ہدف کو اجاگر کرنے کے لیے، امام علیہ السلام کی تحریک کی صداقت کو پیش کرنے کے لیے بیان کرتا ہوں۔ امام علیہ السلام اس شخصیت کا نام ہے کہ جنہوں نے تمام انبیاء اور رسل کے خط کو زندہ کیا، ان کی محنتوں کو اجاگر کیا، ان کی محنتوں کو حیات بخشی۔ اس لیے مظلوم کربلا وارث انبیاء کا حق ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ زیارات کے الفاظ ہیں، السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ، السلام علیکم یا وارث محمد نبی اللہ، السلام علیکم یا ابراہیم خلیل اللہ۔ تمام انبیاء کی محنتوں کے وارث حسین ابن علی ہیں۔ کیوں؟ چونکہ انہوں نے انبیاء کی محنتوں کو بچایا، اور بلکہ بات یہاں تک نہیں رکتی، آگے بڑھیے کہ جو حسین کے نانا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو تمام انبیاء کے سید و سردار ہیں، ان کی محنتوں کی لاج رکھنے والے، ان کی محنتوں کو بھی بقا دینے والے، ان کی محنتوں کو بھی قیامت تک زندہ کرنے والے کا نام حسین ابن علی۔ اس لیے تو فرمایا الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ پیغمبر اکرم حسین سے کیسے ہیں؟ کیونکہ آپ نے امام، آپ نے رسول خدا کی محنتوں کو باقی رکھا۔ اور اگر دیکھے نظر حسین تو پڑھتا نماز قرآن، آج اسلام کا نام ہوتا، آج قرآن کی تلاوت تو ہوتی، آج مسجد عالی شان تعمیر تو کی جاتی، مگر نہ یہ کوئی نمازی ہوتا، نہ کوئی قرآن کی تلاوت کرنے والا ہوتا، کلمہ پڑھنے والے تو ہوتے مگر کلمے کی آن بان شان مسلمانوں کے سینوں میں نہ ہوتی۔ اول تو اسلام سب میں ہستی سے کٹ جاتا، اور اگر ہوتا تو صرف اسلام کا نام ہوتا۔ تو یہ کس شان کے مالک امام حسین علیہ السلام ہے؟ اور جب آپ میدان کربلا میں آپ تشریف لے کے آئے تو اس وقت آپ جانتے ہیں کہ یزیدیت پیغمبر اکرم کے منبر پر سوار ہو چکی تھی۔ ابھی اس سے پہلے تو یزیدیت دور دور تھی، لیکن اب منبر رسول پر سوار ہو گئی۔ میرے مولا نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے آل امیہ کے ناپاک چہروں سے پردے بھی چاک کر دیے، اور نہ صرف یہ کیا بلکہ وہاں اپنا یہ تعارف بھی کروایا۔ وہ جب مدینہ میں تشریف فرما تھے اور ایک نجس نامہ شام سے آتا ہے، آپ نے جواب میں فرمایا ایوہ الامیر او شاہ وقت انا ابن بیت النبوہ و معدن الرسالہ و مختلف الملائکہ بنا قدم اللہ و بنا ختم مثلی لا یبایو مثلہ۔ اور جو یزید ہے، رجل فاسد ہے، فاسق ہے، قاتل نفس محترمہ ہے، ورنہ نہ اس کو محرم کہا جا ہے، نہ اس کو غیر محرم کیا جا ہے، نہ وہ قرآن کا احترام کرتا ہے، نہ رسالت مآب کا احترام کرتا ہے۔ اس لیے رہتی دنیا تک کو، رہتی دنیا تک کے سامنے کی آفاقی اعلان کر دیا۔ کیا فرمایا؟ کہ او امیر، او شاہ وقت، یاد رکھنا کہ میں جس کا تعارف یہ ہے، یزید کا جس کا تعارف یہ ہے، رہتی دنیا تک کوئی بھی آزاد انسان، کوئی بھی غیرت مند انسان، مثلی لا یبایع مثلا، مجھ جیسا کوئی بھی اس جیسے کی بیعت نہیں کرے گا۔ یہ صرف اپنا اعلان نہیں کیا، فرمایا مثلی، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کرے گا۔ اس لیے مجھ جیسا اگر وہ تھا ابو ذر تھا، مثلی مجھ جیسا خواب ہو بیسوں میں تمنا تھا، مقدار تھا، حجر ابن عدی۔ اور اگر آپ چلتے ہیں یہ سلسلہ، خواب مثلی جناب کو
مولانی تھے، جناب صدوق تھے، جناب مفید تھے، توسی تھے، خوئی تھے، خمینی تھے، خامنائی ہے، سیستانی ہے، حسن نصر اللہ ہے، بابان نے کب بتا دیا ایوہ الامیر لا یبایو مثلی لا یبایو مثلا، مجھ جیسا کبھی نہیں جزید جیسے کہ حمایت نے کہا۔ اور اس لیے آپ نے یہ فرمایا کہ انی لا ارى الموت، انی لا ارى الموت الا سعادة ولا الحياة مع الظالمين الا برا، میں ایسے حالات میں موت کو سعادت سمجھتا ہوں اور ان جیسے سالوں کے ساتھ زندگی گزارنا آپ لے یہ قابل لیے ننگے آج سمجھتا ہوں۔ فرمایا الموت اولا من رکوب العار، بل عار اولا من دخول النار، ذلت اور رسوائی کے گھوڑے پر سوار ہونے سے مارا جانا بہتر ہے۔ اور یہ جو موت ہے یہ قبول کرنا جہنم میں جلنے سے بہتر۔ اور امام سجاد علیہ السلام نے بھی یزید کے دربار میں فرمایا تھا القتل لنا عادت، قتل ہماری عادت ہے، بکراتوں کو میں شہادت ہو اور شہادت ہماری کرامت ہے، یہ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا تھا۔ اسی لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ کرتی رہے گی پیش شہادت حسین کی آزادی حیات کا، یہ سرمدی حصول چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نو کے سیام پر، مگر یزیدیت کی اطاعت نگر قبول۔ اور امام علیہ السلام نے زبان حال سے یہ فرمایا تھا جب انہوں نے یہ دیکھا کہ اب جو ملعون ہے قد رکت بین سلت و سلہ وہے ہاتھ من سلہ، کہ اس ملعون نے اس زانی ابن زانی نے مجھے دو چیزوں کے درمیان لا کھڑا کیا ہے، یا میں موت کو قبول کروں یا میں سلت کو قبول کروں، وہے ہاتھ من سلہ، سلت اس سے کوسوں دور ہے۔ اس لیے میں یزید کی اطاعت کو بیعت کر کے کبھی اس سلت کو اپنے گلے نہیں لگاؤں گا۔ اس لیے حضور کربلا نے اس کربلا کے میدان میں وہ قربانیاں پیش کی کہ جس کی نصیب نہ سابقہ مل سکتی ہے نہ لاحقہ طور پر مل سکتی ہے۔ اگر اپنی جان کے نذرانے کی باری آئی پیش کر دیں، علی اکبر جیسا جوان پیش کرنا چاہا تو پیش کر دیا، جناب عباس جیسا کڑیل جوان کہ جب قربانی کی باری آئے تو پیش کر دیا، اپنی بہنوں کے کپڑے پیش کر دیے اور ہر قسم کی دکھ اور تکلیف کو پیش برداشت کیا، یہاں تک کہ ایک زیارت کے حقاق ہیں مظلوم کربلا کی، ان قربانیوں ان مسائل مشکلات کو دیکھ کر زیارت کے حقاق ہیں، لقد عجبت من صبر کا ملائکۃ السماء، اے ابا عبد اللہ، اے برکت رسول، آپ کے اس صبر پر آسمان کے ملائکہ بھی تعجب کر رہے ہیں، آسمان کے ملائکہ بھی تعجب کر رہے ہیں۔ آؤ حسین فارقو، یہ میرا حسین ہے، اس کو پہچان دو۔ حسین کا جواب دا، حسین کا جواب دے۔ شام کا دربار تھا اور اسی دربار میں ملعون کی یہ عادت تھی سلوات، اور جہاں یہ سوال ایک اپنے مقام پر پیدا ہو سکتا ہے اور کیا بھی جاتا ہے کہ جب میرے مولا کی شان اتنی تھی اور دربار یزید میں
یہ سوال یہ اعتراض کیا بھی کیا یہ تنقید کی بھی ہے. سوال کیا ہے کہ جب میرے مولا کی شان اتنی ہے تو اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے لال کو بچایا کیوں نہیں, اور مظلوم کربلا کے قاتلوں کو روکا کیوں نہیں؟ پھر ان سے عین اس وقت انتقام کیوں نہ لیا؟ پہلا جواب یہ ہے کہ وہ جن کو ڈوبنا وہ ڈوب جاتے ہیں سفینوں میں, وہ جن کو ڈوبنا وہ ڈوب جاتے ہیں سفینوں میں, اور اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ جن کی قسمت اور سرشت میں گمراہی ہلاکت لکھ دی گئی ہے تم لاکھ کوشش کرتے رہو وہ کبھی راست پر نہیں آئیں گے, کبھی راست پر نہیں آئیں گے. تو اللہ رب العزت نے اپنی ناراضگی کا اظہار کون مکان میں بھی کیا. قرآن کی آیت ہے کہ زمین و آسمان ان جیسوں پر نہیں ہوئے, وما فقط علیہم السماء والارض, جب فرعونیوں کا تذکرہ ہو رہا تھا فرعونیوں کو اللہ رب العزت نے عذاب دیا تھا اور ان پر عذاب آنے کے بعد اللہ نے فرمایا کہ ان ظالموں پر زمین اور آسمان گریا نہیں کرتے. اس کا واضح مفہوم ہے کہ جو مظلوم ہوتا ہے زمین اور آسمان اس پر گریا کرتے ہیں. چنانچہ شیعہ سنی احادیث میں جو اس آیت کی تفسیر میں وارد ہوئی ہیں وہاں امام جلال الدین سیوطی اپنے در منصور میں یہ روایت ترک کرتے ہیں کہ یا جناب یحییٰ پر 40 دن رات زمین و آسمان نے گریا کیا تھا جب کائنات میں دوسری شخصیت حسین ابن علی ہے کہ جس پر ان کے ظلم کے بعد زمین نے بھی گریا کیا آسمان نے بھی گریا کیا, اور ایک مرتبہ یزید سامنے سے گزرا. امیر المومنین نے فرمایا یہ وہ شخص ہے جس پر زمین و آسمان گریا نہیں کرتے, اور جب انہیں کربلا آگے سے گزرے فرمایا یہ ہے وہ فقط علیہ السماء والارض کہ جس پر زمین و آسمان گریا کرتے ہیں. قرآن کی واضح نص کے مطابق مظلوم پر آسمان بھی گریا کرتا ہے, مظلوم پر زمین بھی گریا کرتی ہے. اور اگر آپ تاریخ مسلمان اٹھا کر دیکھیں اور غیر مسلموں نے جو تاریخ لکھی اور رقم بند کی ہے اس میں بھی اگر آپ اٹھا کر دیکھو تو جو 61 ہجری کے واقعات ہیں ان میں 61 ہجری یوم عاشورہ کے بعد, یوم عاشورہ والے دن تاریخ میں یہ لکھا ہے کہ آسمان سرخ ہو گیا, آسمان سے خون کی بارش برسی, اور جب لوگوں نے پتھر پلٹے تو پتھروں سے خون نکلا, لوگوں نے اپنے پانی والے برتن انڈیلے تو خون نکلا. اللہ نے اپنی رحمت کا اظہار اپنے آسمان کی لال بونی سے کی, اپنے آسمان سے بارش خون کا بارش برسا کے کیا, زمین سے خون نکال کے کیا. یہ ہے اللہ رب العزت کا اظہار, اظہار رحمت. اور بلکہ اللہ رب العزت نے کھلے لفظوں میں فرمایا کہ ولا تحسبن اللہ غافلا, وہ مسلمان اللہ کو غافل نہ سمجھنا اما یعمل الظالمون, جو ظالم کرتے ہیں نا
ظالموں کے کردار سے اپنے رب کو قابل نہ سمجھنا. انما یعقلہم, اللہ نے ان کی رسی کو دور کر دیا, طویل کر دیا ہے, ڈھیلا کر دیا ہے. لیوم تشخص فی الابصار, قیامت والے دن کے لیے کہ جب آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی. اور فرمایا وسیعلم الذین ظلموا ان لهم عذاب شدید. اور یہ جو دنیا کے لوگ, یہ مسلمان یا غیر مسلم, یہ جو ظلم کرتے ہیں قیامت والے دن یہ دیکھ لیں گے کہ یہ کس کروٹ بدلتے ہیں, کس کروٹ میں یہ آتے ہیں. اور جناب زینب صلی اللہ علیہ نے کہ جب یزید نے یہ کہا کہ وہ تعز من تشاء وہ تذل من تشاء, تو یاد کر خیر اللہ نے ہی ہمیں یہ ملک و سلطنت عطا کیا, تو جناب زینب صلی اللہ علیہ سمجھ گئی اور جواب دیا کہ بلا یحسبن الذین کفروا, او کافرو یہ گمان نہ کرو, انما نملی لہم, انما نملی لہم خیر لانفسکم, یہ نہ سمجھنا کہ اللہ نے جو تمہیں ٹھیک دی ہے یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. انما نملی لہم, اللہ نے یہ ٹھیک دی ہے, لیزدادو تاکہ تم اپنے کفر میں اور زیادہ ہو جاؤ, جتنے گناہ چاہو کر لو. اللہ نے چاہتا ہے کہ وہ جن کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے وہ کفر میں اور زیادہ ہوتا ہے, وہ گناہوں میں اور زیادہ ہوتا ہے. بلہم عذاب مہین, ان کے لیے اللہ کو لذت میں رسوا کن عذاب تلاش کر رہا ہے. اس لیے نہ سمجھا جائے کہ جو زیادہ ظلم کرتا ہے اللہ اس کو دیکھ نہیں رہا, جو ظالم ظلم کرتا ہے, جو ناجائز کام کرنے والا ناجائز کام کرتا ہے, جو گناہ کرنے والا گناہ کرتا ہے, اللہ اس کو دیکھ رہا ہے, اللہ اس کو سن رہا ہے. لیکن یہ بھیڑ اس لیے نہیں ہے کہ اللہ تم پر راضی ہے, یہ بھیڑ اس لیے نہیں ہے کہ اللہ ان پر خوش ہے, بلکہ جن کے دلوں پر خاص طور پر مہریں لگ جاتی ہیں اللہ ان کو گناہوں میں اور چھوٹ دیتا ہے. یہ جتنے گناہ کرنا چاہیں کر لیں, قیامت آ گئی اس ان کے لیے اللہ کو لذت نے رسوا کرنے والا, ذلیل و خوار کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. شام کے دربار میں ایک سفیر روم بیٹھا تھا اور اس ملعون کا جو وزیر تھا ہر روز دربار میں شراب پیتا, مظلوم امام کا سر بناتا اور بچی ہوئی شراب مظلوم امام کے سر پر پھینکتا اور سر مقدس کے ساتھ توفیق کرتا. تو دربار میں روم کا سفیر بیٹھا تھا جس نے روز کی حالت دیکھی اور اس نے سوال کیا حاضر رکھ سلیمان ایشا ہوا, یہ جو سر ہے کس کا ہے؟ امام حسین علیہ السلام کا سر یزید کے سامنے ہوتا, درباری آس پاس بیٹھے ہیں, سر منگایا کا توہین کی جاتی, سفیر روم روز ملاقات کرتا, آج سوال کر دیا آج مطلب سویرا. یزید نے کہا ما لکا ولی ہذا الرأس, تم اس سر سے کیا سروکار ہو؟ اس نے کہا واپس جب تم شاعروں سے پوچھتا ہے اگر تو آپ کی
یہ جو خوشی کی بات ہے تو ہمارا شاہ بھی اس میں داخل ہو جائے گا. لہذا بتاؤ یہ کون ہے؟ تو یزید نے کہا حاضر حسین ابن قاب حسین ابن علی بن ابی طالب. یہ حسین ابن علی کا سب ہے. وہ جو سمیر روم کا بچوں کا حسین ابن علی کو ایک ہے, لیکن اپنے شک کو دور کرنے کے لیے پوچھتا ہے اس کی ماں کا کیا نام ہے. ملوم نے بیان دیا فاطمہ بنت رسول اللہ. اس کی ماں فاطمہ رسول اللہ کی بیٹی بڑا ہوتا عیسائی سفید کے دور بڑا ہوتا. اس نے کہا اوپن لگا والدین کا لی دین احسن من دین کا لانا دیر کب تیرے دین کا میرا دین اس دین سے بہتر دین ہے. کیسے سفیر روم؟ سفیر روم نے کہا میں جو تیرے سامنے بیٹھا ہوں میں جناب داؤد علیہ السلام میرا بابا جناب داؤد علیہ السلام کے نواسے کی نسل میں سے ہے اور سترویں پشت ہے. ستر پشتوں کے بعد بھی آپ بھی عیسائی میرے پیروں کے ریت اور مٹی برکت کے طور پر اٹھا لیتے ہیں اور تمہارے رسول کے درمیان ایک مان کا فرق ہے تو ہم نے یہ کر دیا. تمہارے دین کا تزیہ حاضریہ تم نے سنا ہوا ہے؟ یزید نے کہا نہیں میں نے تو نہیں سنا. کہا کہ ایک گرجا عیسائیوں کا ایک گرجا ہے جو فلاں جگہ پر ہے, اس گرجے کا طواف کرنے کے لیے دنیا بھر سے عیسائی جاتے ہیں. وہاں کیا ہے؟ حافر کنیسہ حافریہ. حافر کہتے ہیں گدھے کے سن کو. وہاں اس گرجے کے اندر ایک سونے کا پتھر لٹکا ہوا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ اس برتن کے اندر جناب عیسیٰ علیہ السلام کی سواری گدھے کا سوپ پڑا ہوا ہے اور دنیا بھر کے عیسائی اس سوپ کا تحفظ کرتے ہیں. اور تم اس طرح بھی شرم نہ آیا کہ یہ حسین جو تمہارے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہے تمہارے ہاں اتنی بھی قدر نہیں ہے. تو جب اس ملون نے اس کی کلام سنی حکم دے دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے. اور جب یہ حکم ملنا تھا تو سفیر روم نے کہا کیا تم واقعی مجھے قتل کرنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا یقیناً. تو پھر ٹھہر ذرا, رات کو عالم خواب میں مجھے تمہارے نبی کی زیارت ہوئی ہے اور انہوں نے مجھے فرمایا ہے اے نصرانی انت فی الجنت, تو جنت میں جانے والا ہے.
تعجب کے ساتھ تھا، میں نے بڑا تعجب کیا، اور اب جب تم نے مجھے قتل کرنے کی تھام لی ہے، اب مجھے سمجھ آئی ہے کہ تمہارا رسول مجھے کون سی خبر دے رہا ہے۔ یہ لجپال حسین کا سر جو مرنے سے پہلے ایک عیسائی کی آخرت بچا گیا، میں تو کام جاؤں بولا کربلا کے میدان میں مسلمانوں کے سامنے آپ نے نہ جانے کتنے حکمے دیے، کتنا سمجھاتے رہے، کتنا بتاتے رہے، اور مسلمانوں دیکھو اور میں تمہارے نبی کا بچن ہوں، اور مسلمانوں دیکھو اور میں تمہارے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں، مگر مسلمانوں نے ایک نہ سنی۔ آئے وہ وقت بھی آیا کہ جب ان مسلمانوں نے اور تین دن کی بھوک ہو پیاس کے ساتھ آپ کی آپ رشتہ حیات ختم کر دیا، آئے وہ وقت بھی آیا کہ جب بہو بیٹیوں کو کہاں لا کر دیا، انہوں نے بہنا ہوئی ہے۔